किसी भी प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट से पहले ये 5 चीज़ें देखना बहुत ज़रूरी है और अगर कोई प्रोजेक्ट जो है इन 5 रिक्वायरमेंट्स को कंप्लीट करता है तो यहाँ पे की गई इन्वेस्टमेंट ना सिर्फ सेफ बल्कि हाईली प्रॉफिटेबल भी साबित होगी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू हबीबी होल्डिंग्स। मेरा नाम अदील है और आज की वीडियो में बात करेंगे वो कौन सी ऐसी 5 चीज़ें हैं जो कि किसी भी प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करने से पहले आपको जो है वो देखना चाहिए। और उसके साथ-साथ आपके साथ एक बहुत ही ज़बरदस्त प्रोजेक्ट मैं शेयर करने जा रहा हूँ जो कि इन 5 रिक्वायरमेंट्स को कंप्लीट करता है और यहाँ पे की गई आपकी इन्वेस्टमेंट ना सिर्फ सेफ़ होगी बल्कि इंशाल्लाह ताला हाईली प्रॉफिटेबल भी साबित होगी। किसी भी प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट से पहले जो सबसे पहले चीज़ चेक करना ज़रूरी है वो होती है उस प्रोजेक्ट की लोकेशन, कि वो किस जगह पर आ रहा है और शहर के मेन जो पॉइंट्स हैं वहाँ से कितना डिस्टेंस बनता है। शहर की मेन शाहराएँ जैसे कि रिंग रोड है, मोटरवे है, मुल्तान रोड है, कनाल रोड है, यहाँ से इस प्रोजेक्ट का कितना डिस्टेंस बनता है और जिस एरिया में मौजूद है वहाँ पर करंटली जो है वो क्या सिचुएशन है वहाँ पे पॉपुलेशन की। दूसरी जो सबसे अहम चीज़ किसी भी प्रोजेक्ट में चेक करना ज़रूरी होती है वो है कि वो प्रोजेक्ट डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ से जो है अप्रूव्ड है या नहीं। अगर तो प्रोजेक्ट डेवलपमेंट अथॉरिटी से अप्रूव्ड है तो उस वहाँ पर की गई आपकी इन्वेस्टमेंट जो है वो 100% सेफ़ हो जाती है। उसकी रीज़न क्योंकि प्लॉट जो है वो डेवलपर ने बाय किया होता है, लैंड उनके नाम पे होती है और उसके बाद जो है वो अपना प्रोजेक्ट की तमाम तर जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं, जो भी उनकी ड्राइंग्स है वो आप जो है डेवलपमेंट अथॉरिटी में जमा करवाते हैं और उसके अप्रूवल के बाद जो है वो उसके ऊपर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। तो इससे ये कि आपकी इन्वेस्टमेंट सेफ इस सेंस में हो जाती है कि आपको एक श्योरिटी मिल जाती है कि प्लॉट जो है वो डेवलपर की ओनरशिप में ही है और उन्होंने इसको अपना जो लेआउट प्लान है, जो भी बिल्डिंग का डिज़ाइन है उसको भी अप्रूव्ड करवा लिया हुआ है। तीसरी सबसे अहम चीज़ किसी भी प्रोजेक्ट में जो देखनी चाहिए वो होती है उसके डेवलपर की क्रेडिबिलिटी, कि जो भी डेवलपर उस प्रोजेक्ट को जो है डेवलप करने जा रहे हैं पास्ट उनका कितना एक्सपीरियंस है रियल एस्टेट से रिलेटेड, या कोई नए डेवलपर अगर हैं तो पास्ट में वो किस इंडस्ट्री में काम करते रहे हैं और उस इंडस्ट्री में उनकी जो है वो क्या क्रेडिबिलिटी है। इन चीज़ को देखते हुए जो है वो आप प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसके बाद आती है अमेनिटीज़ जो कि अपार्टमेंट्स के, क्योंकि ये स्पेसिफिकली जो है प्रोजेक्ट से रिलेटेड वीडियो है तो अपार्टमेंट्स का जब भी नाम आता है तो वहाँ पे जो है अमेनिटीज़ की बात की जाती है कि प्रोजेक्ट के अंदर कौन कौन सी अमेनिटीज़ ऑफ़र की जा रही हैं। नॉर्मली ये कि पास्ट में जो भी प्रोजेक्ट्स थे उनमें कोई ख़ास अमेनिटीज़ आपको ऑफ़र नहीं की जा रही थी। सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो लिफ्ट का कॉन्सेप्ट ही आपको जो है वो अपार्टमेंट्स के अंदर दिया जाता है। लेकिन अब बहुत ही ज़बरदस्त प्रोजेक्ट बनना शुरू हो चुके हैं जिसमें आपको बेशुमार अमेनिटीज़ ऑफ़र की जाती हैं जो कि आपकी लाइफ में मज़ीद वैल्यू ऐड करती हैं और आपको उस बिल्डिंग में रहते हुए बिल्कुल 5 स्टार होटल वाली फ़ील जो है वो आ रही होती है। नेक्स्ट जो सबसे अहम चीज़ किसी प्रोजेक्ट में देखना होती है वो होती हैं उसकी प्राइसेज़, कि वो किस प्राइसेज़ के ऊपर ऑफ़र किया गया है और आया कि वो प्राइसेज़ जो हैं जस्टिफ़ाई करती हैं या नहीं। उसकी सराउंडिंग में कौन-कौन से प्रोजेक्ट्स इस टाइम पे अवेलेबल हैं और वहाँ पे जो है क्या प्राइसेस चल रही हैं। तो उनसे कंपेयर करके आप को किसी भी प्रोजेक्ट के अंदर ये तमाम तर खूबियाँ मिलती हैं तो वो आप बेफ़िक्र होके वहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। आज आपके लिए एक ऐसा ही ज़बरदस्त प्रोजेक्ट लेके आया हूँ जो कि इन तमाम तर रिक्वायरमेंट्स को फुलफ़िल करता है। मैं बात करने जा रहा हूँ अलवाइज़ टावर की, जो कि बहरिया टाउन लाहौर सेक्टर ए की मोस्ट प्राइम लोकेशन के ऊपर बनने जा रहा है। सेक्टर ए बहरिया टाउन का सबसे पोर्श और सबसे पुरसुकून एरिया है, जिसको अगर आप बहरिया टाउन के बाकी सेक्टर से कंपेयर करें तो बाकी सेक्टर्स में करंटली जो बहुत ज़्यादा ट्रैफिक का फ़्लो हो चुका है और बहुत ज़्यादा शोर शराबा जो है वो देखने को मिलता है। जबकि सेक्टर ए में आबादी अच्छी खासी होने के बावजूद भी आपको बिल्कुल एक पीसफुल एनवायरनमेंट जो है वो वहाँ पे नज़र आता है, जहाँ पे खूबसूरत रोड और लश ग्रीन एरिया और मल्टीपल पार्क्स आपको जो है उस ब्लॉक के अंदर देखने को मिलते हैं। अलवाइस टावर सेक्टर ए की बहुत प्राइम लोकेशन मेन बुलेवार्ड पर वाक़ है और कनाल रोड से हार्डली 200 मीटर के डिस्टेंस पे ये प्रोजेक्ट जो है वो बनने जा रहा है। और यहाँ से अगर बाकी सिटी पॉइंट्स की मैं आपको बताऊँ तो ठोकर न्याज़ बेग यहाँ से हार्डली को 15 मिनट की ड्राइव पर है। मोटरवे इंटरचेंज जो है वो 10 से 12 मिनट की ड्राइव पर है और इसके अलावा रिंग रोड इंटरचेंज यहाँ से कोई 8 से 10 मिनट की ड्राइव पे आपको मिलेगा और बहरिया टाउन के जो बाकी सेक्टर्स हैं वो यहाँ से हार्डली 2 मिनट्स की ड्राइव पर हैं। तो ओवरऑल लोकेशन इस प्रोजेक्ट की मैं करंटली बहरिया टाउन के बाकी जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं उनसे कंपेयर करें तो मैं इसको ज़्यादा रेट करूँगा, क्योंकि बिल्कुल बहरिया टाउन के स्टार्ट पर ही आपको इस प्रोजेक्ट की लोकेशन देखने को मिलती है।
اور دوسرا پوائنٹ جو ہے اپروول سے ریلیٹڈ، تو یہ پروجیکٹ بحریہ ٹاؤن کا 1997 سے، ایک تو یہ سیکٹر جس میں یہ پروجیکٹ بننے جا رہا ہے یہ بھی 1997 سے ایل ڈی اے اپرووڈ ہے، اور یہ پلاٹ بھی ایز اے کمرشل 1997 سے ایل ڈی اے اپرووڈ ہو چکا ہے، اور اس پر جو ہے وہ 300 فیٹ ہائٹ تک جو ہے وہ بلڈنگ کنسٹرکٹ کرنے کی ایل ڈی اے کی طرف سے اپروول مل چکی ہے۔ تو اس کا مطلب کہ پلاٹ جو ہے وہ آلریڈی ڈیولپر کی آنرشپ میں ہے، اور اس میں آپ کو کسی بھی قسم کے فیوچر میں کوئی بھی ایشوز ان شاء اللہ تعالیٰ فیس نہیں کرنا پڑیں گے۔ تھرڈلی یہ کہ یہ پروجیکٹ الوائز ڈیولپر کا ہے، جو کہ ایک ریلائیبل ڈیولپر ہے۔ پاسٹ ان کا 18 سال کا بحریہ ٹاؤن میں جو ہے وہ ایکسپیرینس ہے، اور بحریہ ٹاؤن کے ایز اے آتھرائز سیلز پارٹنر کے طور پہ یہ 18 سال سے جو ہے وہ بحریہ کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہے۔ اس سے پہلے ان کے ہائی رائز میں کوئی بہت زیادہ پروجیکٹ نہیں ہے، لیکن یہ کہ بحریہ کے اندر ملٹیپل گھر بنا کے یہ سیل آؤٹ کر چکے ہیں۔ کنسٹرکشن میں اپنی کافی سروسز انہوں نے جو ہے وہ اس سے پہلے سر انجام دی ہیں بحریہ کے اندر۔ اور ہائی رائز کی بات کریں تو ان کا ایک پروجیکٹ ایلیگنس ٹاور کے نام سے، جو کہ مین بولیوارڈ کے اوپر لوکیٹڈ ہے، بالکل جو ہے وہ کلاک ٹاور کے سامنے، اور ایک کنال کے ایریا پہ یہ پروجیکٹ انہوں نے 1 سال پہلے لانچ کیا تھا، جو کہ گراؤنڈ پلس 6 سٹوریز کا یہ پروجیکٹ ہے، اور بڑے ہی ریکارڈ ٹائم کے اندر صرف اور صرف 8 ماہ کے قلیل مدت میں اس پروجیکٹ کا گرے سٹرکچر انہوں نے 100% کمپلیٹ کر لیا ہے، اور بہت جلد اس کی فنیشنگ بھی سٹارٹ ہوگی۔ 3 سال کی انسٹالمنٹ پہ یہ پروجیکٹ آفر کیا گیا تھا، اور 1.5 سال کے اندر ہی انشاءاللہ تعالیٰ یہ پروجیکٹ جو ہے وہ ہینڈ اوور کر دیا جائے گا، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ بحریہ ٹاؤن کی ہسٹری میں اگر کنسٹرکشن پیس کی بات کریں تو اس سے تیز کوئی بھی پروجیکٹ جو ہے وہ ڈیولپ نہیں ہوا، جہاں سے آپ آئیڈیا لگا سکتے ہیں کہ ایک تو پاسٹ ان کی جو لیگسی ہے کنسٹرکشن سے ریلیٹڈ، اس کو انہوں نے مینٹین کیا ہوا ہے، اور اپنے تمام تر جو بھی پروجیکٹ یہ لانچ کرتے ہیں اس کو لے کے یہ کس حد تک کمیٹڈ ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ اس پروجیکٹ میں بھی جو ہے وہ ڈیولپر کی کمٹمنٹ ہے کہ جو ہم نے 4 سال کا انسٹالمنٹ پلان دیا ہے، اس پیمنٹ پلان سے پہلے ہی ان شاء اللہ تعالیٰ اس پروجیکٹ کو ہم 100% جو ہے وہ ہینڈ اوور کر دیں گے۔ اب بات کر لیتے ہیں امینٹیز کی، تو اس پروجیکٹ کے اندر آپ کو ملنے جا رہی ہیں 50+ امینٹیز، جس میں آپ کو ملے گا روف ٹاپ گارڈن ہے، سوئمنگ پول ہے، جم ہوگا، جکوزی ہے، سونا، سپا، اس کے علاوہ بزنس لاؤنج ہے، سگار لاؤنج ہے، گرینڈ ریسیپشن ایریا ہے، گرینڈ مال ہوگا، اور بہت سی امینٹیز جو کہ آپ کی لائف میں مزید جو ہے وہ ویلیو ایڈ کریں گی۔ اب آتے ہیں جی اس پروجیکٹ کی پرائسز کے اوپر۔ تو لوکیشن جیسے آپ کو بتائی کہ بحریہ ٹاؤن کی سب سے پرائم لوکیشن پر یہ پروجیکٹ بننے جا رہا ہے، بہت ہی کریڈیبل اس کے ڈیولپر ہیں، اور اس پروجیکٹ کے اندر آپ کو امینٹیز بھی 50 سے زائد آفر کی جا رہی ہیں، تو اس ایسا پروجیکٹ آپ کو جو ہے وہ کم از کم بھی 18 سے 20 ہزار روپے پر اسکوائر فٹ ریٹ کے اوپر جو ہے وہ آفر کیا جاتا ہے، جبکہ اس پروجیکٹ کے اندر آپ کو بہت ہی ریزنیبل پرائسز آفر کی جا رہی ہیں، صرف اور صرف 12,750 روپے پر اسکوائر فٹ کے اوپر آپ اس پروجیکٹ میں اپنی بکنگ کروا سکتے ہیں۔ اور کرنٹلی اگر آپ بحریہ ٹاؤن کے کسی بھی پروجیکٹ سے اس کو کمپیئر کریں جو انسٹالمنٹ کے اوپر ہے، یا وہ پروجیکٹ جو کہ ڈیلیور ہو چکے ہیں، تو آپ کو کوئی بھی پروجیکٹ جو ہے وہ اس کے آس پاس بھی جو ہے وہ اس کی پرائسز نظر نہیں آئیں گی۔ آپ کو منیمم بھی یہاں پہ اس ٹائم پہ جو ریٹ آفر کیا جا رہا ہے وہ بھی 18 سے 20 ہزار روپے پر اسکوائر فٹ ہے، اور کچھ ایسے پروجیکٹ جو کہ بحریہ ٹاؤن کے اندر آپ کو 24 سے 25 ہزار روپے پر اسکوائر فٹ کے اوپر بھی اپارٹمنٹ آفر کر رہے ہیں، جبکہ یہ پروجیکٹ آپ کو تقریباً ان سے آدھی قیمت کے اوپر آفر کیا جا رہا ہے، اور وہ امینٹیز آپ کو دی جا رہی ہیں جو کہ کسی 5 سٹار یا 7 سٹار ہوٹل کے اندر آپ کو ملتی ہیں۔ پیمنٹ پلان کی بات کریں تو 4 سال کا ٹوٹل اس کا پیمنٹ پلان ہے۔ انٹروڈکٹری پرائس ویسے تو 15,000 روپے پر اسکوائر فٹ آفر کی گئی تھی، لیکن ڈیولپر کی طرف سے نیو ایئر کی ایک بہت ہی شاندار آفر دی گئی ہے تمام تر لوگوں کو، جو لوگ 15 جنوری سے پہلے اس پروجیکٹ کے اندر اپنے اپارٹمنٹ سیکیور کرتے ہیں، ان کو صرف اور صرف جو ہے وہ 12,750 روپے پر اسکوائر فٹ جو ہے وہ ریٹ چارج کیا جائے گا، یعنی آپ کو 15% کا ایڈیشنل ڈسکاؤنٹ اس پروجیکٹ کے اندر آفر کیا جا رہا ہے۔ دوسری سب سے اہم چیز یہ کہ اس پروجیکٹ میں آپ سے کسی بھی قسم کے کوئی کیٹیگری چارجز چارج نہیں کیے جائیں گے، جو کہ باقی تمام تر پروجیکٹس کے اندر آپ کو دینا ہوتے ہیں، کہ اگر آپ کا اپارٹمنٹ جو ہے وہ بولیوارڈ فیسنگ ہے، کارنر اپارٹمنٹ ہے یا پارک فیسنگ ہے، تو اس کیس میں آپ کو 10 to 15% ایکسٹرا ٹوٹل اماؤنٹ کے اوپر پے کرنا پڑتا ہے، جبکہ اس میں اگر آپ کیٹیگری اپارٹمنٹ بائی کرتے ہیں، چاہے آپ کا اپارٹمنٹ کارنر اپارٹمنٹ ہے، چاہے وہ بولیوارڈ فیسنگ ہو، چاہے پارک فیسنگ ہے، چاہے اے ٹی ایم فیسنگ ہے، تو اس میں آپ کو کسی بھی قسم کے کوئی ایکسٹرا کیٹیگری چارجز بھی پے نہیں کرنا پڑیں گے۔ تو آپ لوگوں کے پاس ایک بہت ہی لمیٹڈ ٹائم ہے، کیونکہ 15 جنوری اس کی جو ہے وہ ڈیڈ لائن دی گئی ہے، اس کے بعد
ایک تو ڈسکاؤنٹ آفر جو 15% کا ڈسکاؤنٹ ہے یہ بھی ختم ہو جائے گا. ریٹس بھی اس کے 15,000 روپے سے 18,000 روپے پر اسکوائر فٹ ہونے جا رہے ہیں, اور اس کے علاوہ جو ہے کیٹیگری چارجز بھی آپ کو جو ہے 15 جنوری کے بعد جو لوگ بکنگ کروائیں گے تو ان کے اوپر یہ امپلیمنٹ کر دیے جائیں گے. ایک بہت اچھا چانس ہے آپ لوگوں کے لیے, کیونکہ پاسٹ کے پروجیکٹس دیکھیں تو آج سے 1 سال پہلے بیریا کے اندر جو پروجیکٹ لانچ کیے گئے تھے 12,000 15,000 پر اسکوائر فٹ ریٹ کے اوپر, آج اگر دیکھیں تو ان کی پرائسز آپ کو 20,000 پلس پر اسکوائر فٹ کے اوپر دیکھنے کو ملتی ہیں. تو وہ لوگ جو کہ آج ٹائملی ڈیسیجن لیں گے اور اس پروجیکٹ کے اندر انویسٹمنٹ کر لیں گے, آنے والے کچھ ہی عرصے میں بہت ہی ہینڈسم پروفٹ حاصل کر سکتے ہیں. اور اگر آپ اپنی رہائش کے لیے کوئی پروجیکٹ دیکھ رہے ہیں تو میری نظر میں اس سے بہتر پروجیکٹ ان امینٹیز کے ساتھ آپ کو کسی دوسری جگہ پہ جو ہے وہ ملنا بہت مشکل ہے. مزید پراپرٹی ٹرینڈز اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. Habibi Holdings, your partner in real estate success.